अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अफसा कोमल। एक तो इशू है आज ये जो नैब की तरमीम है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तवज्जो का मरकज़ बना हुआ है मामला। ख़ुद खान साहब ने इसके ऊपर बात की और एक अहम ऐलान किया। उन्होंने कहा कि नैब की जो तरमीम है इसके खिलाफ वो इसी हफ्ते सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे और साथ ही बहुत उन्होंने तशवीश का इजहार किया। उन्होंने कहा कि ये जो तरमीम है इससे मुल्क और कौम की तौहीन हो रही है और ये NRO मुझसे मांगते रहे लेकिन ये इन्होंने खुद आते साथ अपने केसेस ख़त्म करने के लिए अपने आप को NRO दिया। फिर एक और खुरम दस्तगीर साहब का बयान है जिसका कल हमने भी उसके ऊपर जिक्र किया था, जिसमें वो कहते हैं कि खान साहब 15 साल की प्लानिंग बनाकर बैठे थे, इसलिए उनकी हुकूमत को हमने घर भेजा। तो उसका भी खान साहब ने जिक्र किया। हम बात ये करेंगे कि क्या अदालत की तरफ से अगर सुप्रीम कोर्ट लेकर जाते हैं ये मामला तो पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में पास किया हुआ जो कानून है उसके ऊपर अदालत क्या उसको कलअदम करार दे सकती है या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तहफ़्फ़ुज़ात वहाँ पर एड्रेस हो सकते हैं या नहीं। दूसरी तरफ जो पंजाब में ज़िमनी इंतखाबात होने हैं वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उस पर बड़े तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। शाह महमूद कुरैशी साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात कही कि 20 हलकों में ज़िमनी इलेक्शन अगर इलेक्शन कमीशन ने अपनी साख को इसमें खो दिया तो जो आम इंतखाब आइंदा होंगे उसको दफन समझा जाए। जो इल्ज़ामात उन्होंने लगाए वो ये थे, उन्होंने कहा कि ये कोई 20 सीटों का इलेक्शन नहीं है बल्कि ये तो हमज़ा शहबाज की हुकूमत बचाने की एक कोशिश है। और साथ ही ये भी कहा कि इसकी जब हम इसकी मुहिम चलाते हैं, शाह साहब ने कहा, तो हमें नोटिस मिल रहा है जबकि नून लीग जब तरक्याती स्कीमें दे रही है उसके ऊपर कुछ नहीं किया जा रहा। इसके ऊपर हम जानने की कोशिश करेंगे शाह साहब से ही कि PTI के ये जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं इनको कैसे एड्रेस किया जाए। और प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे हुकूमत जो कि मुआशी हवालों से उनके अपने ही बयानात मैच नहीं कर रहे और एक तरफ पीपल्स पार्टी है वो मुकम्मल तौर पर ओन करने को ही तैयार नहीं है कि वो भी हुकूमत के अंदर बैठे हुए हैं। वो कहते हैं हम एडवाइजरी पोजीशन के अंदर हैं। लेकिन पहले हम बात करते हैं PTI के इन दोनों मामलात के ऊपर जो तहफ़्फ़ुज़ात सामने आ रहे हैं। उसके लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ हैं। शाह साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। पहले मैं नैब के हवाले से आपसे बात करना चाहूँगी क्योंकि हम कई सालों से उसके ऊपर बहस भी करते आ रहे हैं और नैब का जो रोल रहता है उसके ऊपर बात करते हैं तो यही कहा जाता है कि ये ड्रैकोनियन कानून था। और अभी आपका जो दौर गुजरा उस पर भी हमने देखा कि गिरफ्तारियाँ भी हुई लेकिन फिर अदम सबूत की वजह से ज़मानतें भी हुई। एक और सवाल ये भी उठाया जा रहा है कि जो तरमीम आप लोग करके गए थे और उस वक्त जब सवाल किया जाता था तो कहा गया कि ब्यूरोक्रेसी और जो हमारा कारोबारी तबका है उनके बहुत ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात हैं नैब के कवानीन के हवाले से, तो आप लोगों ने भी की। मिस यूज़ ऑफ अथॉरिटी उसके अंदर जो एक मामला था वो आपकी तरफ से तरमीम की गई जो कि इस वक्त मौजूदा हुक्मरान को फ़ायदा दे सकता है एक्सपर्ट्स के मुताबिक। तो इस वक्त आप लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात फिर क्या हैं नैब के हवाले से, जो तब्दीली की गई है उसमें फिर क्या फ़र्क, जो तरमीम आप करके गए थे अगर वो फ़ायदा दे रही हैं हुकूमत में जिन लोगों पर केसेस हैं उनको? देखिए, फर्क ये है कि हम भी विच हंट के हक में नहीं है। हम बिल्कुल नहीं चाहेंगे कि नैब के कानून को पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल हो। अगर माजी में हुआ तो गलत हुआ, इस रिवायत को दफन होना चाहिए। अब सोचने की बात यह है कि हमारे माशरे में करप्शन नहीं है और क्या वो बतदरीज उसमें इजाफा नहीं हो रहा? क्या आम पाकिस्तान का शहरी उससे तंग नहीं है? क्या वो करप्शन फ्री माशरा नहीं चाहता? क्या करप्शन की वजह से हमारी मईशत को नुकसान नहीं पहुंचा? अगर पहुंच रहा है तो हमने क्या करना है? अब सवाल ये है, कानून में बेहतरी की जा सकती है लेकिन इन्होंने कानून में बेहतरी नहीं की, इन्होंने नैब को दफन किया है। आज बड़ी धूम से उसका जनाजा उठा है। अब 1100 अरब की करप्शन को हड़प कर देना ये पाकिस्तानी कौम के लिए नाकाबिले कबूल है और वो हरगिज कबूल नहीं करेंगे। मुझे याद है जब हम फैटिव की लेजिस्लेशन कर रहे थे और मैं तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी कर रहा था, उसमें पीपल्स पार्टी और नून लीग की क़यादत मौजूद थी। शहरी रमान साहिबा मौजूद थी, नवीद कंवर साहब थे, फारूक नायक साहब थे, अपना ख्वाजा आसिफ साहब थे, शाहिद खाकान अब्बासी और उनकी पूरी और एहसन इकबाल साहब। अब हम बात कर रहे हैं फैटिव की कानून साजी की और ये मेरे हाथ में थमा देते हैं मसवदा नैब की तरमीम का। मैंने कहा भाई नैब तो ज़ेरे बहस है नहीं, ये तो फैटिव की लेजिस्लेशन तो पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकालना है वो ज़ेरे बहस है। मुझे दोनों जमातें कहती है और मैं बिल्कुल अनुरोध कह रहा हूँ कि अगर आप इस पर पेशरफ नहीं करेंगे तो कोई फैटिव की लेजिस्लेशन नहीं हो सकती। ये हमारी नशिस्त मशरूत है। अब फिर इन्होंने क्या किया, इन्होंने जब हमने इनकार किया, NRO देने से इनकार किया, इन्होंने वॉकआउट किया और इन्होंने कानून साजी नहीं की। आज ये क्रेडिट लेना चाह रहे हैं, इन्होंने कानून साजी नहीं की। देखिए बात ये है
इन्होंने अपने केसेस को दफन करने के लिए मुश्किल हालात फैटिफ का शाह साहब वो मुकम्मल तौर पे क्रेडिट भी नहीं ले रहे, वो तो ये भी बात कह रहे हैं इस एक पॉइंट पे कि वो एस्टैब्लिशमेंट का है क्रेडिट, वो कहते हैं ना हमारा ना आपका। उस वक्त वो कह रहे हैं इजलासों में शिरकत के लिए भी एस्टैब्लिशमेंट कहती रही। देखिए गलत बयानी मत कीजिए, और मुझे मैं उनका हवाला दे रही हूँ। नहीं, मैं आपको नहीं कह रहा, मैं उनको कह रहा हूँ, गलत बयानी कर रहे हैं। देखिए हुकूमत वक्त हम थे, लेजिस्लेशन हमने की, और मुख्तलिफ इदारे जो हुकूमत के महतहत होते हैं उनने अपना रोल प्ले किया। फाइनेंस मिनिस्ट्री ने अपना रोल प्ले किया, फॉरेन ऑफिस ने अपना रोल प्ले किया, स्टेट बैंक ने अपना रोल प्ले किया, जो फौज के एहलकार हमारे साथ काम कर रहे थे उन्होंने नेशनल इंटरेस्ट पे अपना रोल प्ले किया। मैं सबको क्रेडिट दूंगा। ये तो 3 और 13 में नहीं है, ये तो किसी दास्तान में नहीं है जिनको फोन करके मुबारकबाद दे रहे हैं शहबाज शरीफ, इधर तो किसी खाते में नाम ही नहीं आता। ये तहरीक इंसाफ की मेहनत थी और अल्लाह ने पाकिस्तान को सुरखरू किया है। जी सब बिल्कुल। शाह साहब एक और सवाल भी, ये नैब तरमीम जो बात हो रही थी इसके ऊपर, अगर मैं आपका कलामी की माजरत, ये एक इशू जिसको आप खान साहब ने भी जिक्र किया कि ये नैब को ये इन्होंने तरमीम कर दी कि अब साबित करना होगा इल्जाम, तो ये तो पूरी दुनिया के अंदर, और हम जब से इसके ऊपर बात करें पुराने केसेस के ऊपर भी यही सवाल उठता था, हर लीगल एक्सपर्ट ये बात करता था कि किसी शख्स को जेल में डाल दिया जाए इल्जाम लगाकर, और फिर उस शख्स ने ही साबित करना हो कि ये इल्जाम गलत है, तो ये नैब ने क्यों ना साबित करना हो, पूरी दुनिया का कानून यही कहता है। इसके ऊपर आप लोगों को क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं? आप ऐसे करें, मैं समझता हूँ उन्होंने सही किया, उनका एजेंडा जो था वो बिल्कुल सही था। उन्होंने इस मुल्क में ये इजाजत देना चाहते हैं, ये कहते हैं लाइसेंस टू किल, लाइसेंस टू करप्शन इन्होंने कौम को दे दिया है। मुबारक हो उनको कि इन्होंने अपना मकसद पूरा कर लिया, अपने केसेस को दफन कर दिया और कहा खाओ खिलाओ लूटो, मुल्क को जितना नचोड़ सकते हो नचोड़ो। यही इनकी सियासत रही है और इससे अब कौम तंग आ चुकी है, कौम बेजार हो चुकी है। और अब मैं समझता हूँ लोग महंगाई और करप्शन के खिलाफ आवाज उठाएंगे जरूर। शाह साहब, एक तो आप ये कह रहे हैं कि आप लोगों ने जो केसेस बनाए उसमें पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन नहीं थी, और दूसरा ये जो केसेस हैं ये लोग खत्म कराना चाहते हैं। जी पुराने हैं मोहतरमा, ये सारे केसेस सवाल मुकम्मल कर लूं शाह साहब। सिवाय एक केस के जो टीटी का केस है, जो ओपन एंड शट केस था, बाकी सब पुराने केसेस है। ये एक दूसरे पे बनाते रहे हैं। तहरीक इंसाफ ने तो एक केस नहीं बनाया। शाह साहब, अच्छा मैं अगर अपना सवाल मुकम्मल कर लूं, एक तरफ आपका ये इल्जाम है, दूसरी तरफ एक और इल्जाम आया, मरियम नवाज ने इसके ऊपर जो कमेंट किया, वो एक इंटरव्यू के हवाले से वो बात कर रही है, खातून जिनको वो ये कहती हैं मुबैना तौर पे उनके इल्जाम के मुताबिक और खातून के बयान के मुताबिक कि हब्से बेजा में रखा गया, खातून ने शिकायत लगाई थी सिटीजन पोर्टल के ऊपर, और वो जब खातून आई चेयरमैन नैब के हवाले से तो उनको प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के अंदर फुल प्रोटोकॉल दिया गया, और बाद में वो जो वीडियोस थी वो चेयरमैन नैब को ब्लैकमेल करने के लिए इस्तेमाल की गई और मुखालफिन के ऊपर केसेस बनाए गए। ये इल्जाम है, उसको सपोर्ट करता है ये तैयबा नामी खातून का एक इंटरव्यू। देखिए मुझे नहीं मालूम उन्होंने किस बुनियाद पर ये बात की है, लेकिन ये तो केसेस बेशतर केसेस तो इनके अपने अदवार में बने हुए हैं, इस खातून से उसका कोई ताल्लुक नहीं है। तो एक आध केस उनका हो तो मेरे इल्म में नहीं है, लेकिन जितने केसेस ज़ेरे बहस हैं ये 1100 अरब का जो डाका है ये इनके अपने अदवार में। पीपल्स पार्टी कहती रही कि नून लीग ने डाका डाला, नून लीग कहती रही पीपल्स पार्टी मुल्क को लूट के खा गई, और आज दोनों इकट्ठे हो गए हैं और दोनों ने मिलकर इस कानून को दफन कर दिया है। अच्छा, अब शाह साहब इसके ऊपर आखिरी सवाल मेरा ये कि अब ये अगर पार्लियामान ने पास किया है कानून, पार्लियामेंट में आप लोग मौजूद नहीं हैं, इस्तीफे हालांकि आपके कबूल नहीं हुए अभी तक, लेकिन फिर भी आप लोग ने नहीं चूज किया, आप पंजाब में भी रहना चाहते हैं सियासत में, केपी में भी रखना चाहते हैं हुकूमत, लेकिन पंजाब विफाक में नहीं रहना चाहते, तो अब फिर सुप्रीम कोर्ट क्या इसके ऊपर आप लोगों को रिलीफ की कोई उम्मीद है या फिर वो पार्लियामान के मामले में नहीं मुदाखलत करेगी? देखिए बात ये है, सुप्रीम कोर्ट का इस ऑर्डिनेंस के और नैब के बारे में एक अपना इनका एक जजमेंट है, गालिबन संध्यार वाली केस है इफ आई एम नॉट रॉन्ग, और उन्होंने इस पर अपनी एक राय दे रखी है। ये एक कौमी इदारा है, नेशनल इंस्टीट्यूशन है और हमारे आइन के मुताबिक खुद मुख्तार है, आजाद है। अगर पाकिस्तान के लोगों में एक तशवीश की लहर दौड़ गई है कि इन्होंने अपने कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट को भी बलाए ताक रखते हुए इन्होंने पर्सन स्पेसिफिक कानून साजी की है,
तो सुप्रीम कोर्ट को यकीनन इसका नोटिस देना चाहिए। और इमरान खान साहब ने दुरुस्त कहा है कि हम सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे पे दस्तक देंगे। अब ये उन पर जिम्मेदारी होती है और पूरी कौम देख रही होगी। पंजाब के इलेक्शन की शाह साहब बात आपने जो आज हमने तफसीली तौर पे देखा, जो एक एक इल्जाम आपने लगाया और हमने इब्तदाइया में उसका जिक्र भी किया, लेकिन डस्का में भी एक इलेक्शन हुआ था, हम सब ने उसको कवर भी किया था और देखा वहां पे क्या इल्जामात लगे थे। एक फरीक की जानिब से नून लीग मामला ECP के पास लेके गई, फैसला इंक्वायरी के बाद उनके हक में आया, हुकूमत में आप थे, विफाक में, पंजाब में भी। अब आपका जो मामला है उसको किसी इस तरह के फोरम पर ले जाने के बजाय आपका यहाँ तक कह देना कि आम इंतखाबात आइंदा ही दफन हो जाएंगे, तो आप आने वाले इंतखाबात को मुतनाज़िर नहीं बना रहे इस बेसिस के ऊपर? मैं बड़े वसूख से कह रहा हूँ, देखिए डस्का अगर हुआ तो गलत हुआ, कोई करे, मैं कहता हूँ जाहिद करे, बकर करे, इलेक्शन में धांधली कोई करे, कोई माफी नहीं होनी चाहिए। अगर होती है तो इस मुल्क में जमहूरियत चल ही नहीं सकती, लोगों का एतमाद उठ जाएगा, बैलेट बॉक्स से एतमाद उठ जाएगा और ये बड़ी खतरनाक बात होगी। एक नंबर 2, हम शफाफ इंतखाबात चाहते हैं जो इलेक्शन कमीशन की आईनी बुनियादी जिम्मेदारी है। मैं आज कह रहा हूं और दोहरा देता हूं, अगर इन 20 इलेक्शन में वोटों के जरिए हम हारते हैं, हम अपनी शिकस्त कबूल करेंगे, फराख तरीके से कबूल करेंगे। जमहूरियत में एक फरीक हारता है, जीतता है, कोई इसमें लेकिन कैसे शाह साहब जब आप ECP के चेयरमैन के तहफ़्फ़ुज़ात नहीं रखते? आप मेरी बात सुनेंगी तो मैं जवाब, अब मेरा जवाब तो सुन लीजिए ना, प्लीज टोकिए मत मुझे। अब मैं अर्ज कर रहा हूँ हम कबूल कर लेंगे, लेकिन अगर इन्होंने जो जेरीमेंडरिंग हो रही है, जिस तरीके से पंजाब की इंतजामिया को झोंक दिया गया है, जिस तरीके से जो इलेक्शन शेड्यूल के बावजूद डेवलपमेंट एक्टिविटी हो रही है, मैंने PP217 का जो नून लीग का कैंडिडेट है उसका क्लिप मैंने इलेक्शन कमीशन भिजवाया है, उसकी रिकॉर्डेड वॉइस है, उसकी तस्वीर है और वो कह रहा है कि 17 जुलाई से पहले आपके ये काम हो जाएंगे। इससे बड़ा एविडेंस क्या हो सकता है? अच्छा, उसके बरक्स मेरा बेटा इलेक्शन लड़ रहा है, उसने कोई काम नहीं कराया, उसको नोटिस आ गया इलेक्शन कमीशन से कि यू आर ट्राइंग टू इनॉग्रेट भाई व्हाट इज ट्राइंग, या उसने किया है या उसने नहीं किया। अगर उसने किया है आप सबूत पेश करेंगे मैंने किया है, और अगर नहीं किया तो ट्राइंग का नोटिस क्या दे रहे हैं? हमारे इश्तिहार उतरवाए जा रहे हैं आपकी इंतजामिया के जरिए। भाई आपने उतरवाने हैं तो हमारे भी उतरवा दें, उनके भी उतरवा दें, और अगर उनके लगवाने हैं कॉर्पोरेशन के अमले से तो फिर हमारे भी रहने दीजिए। ये का तमाशा है। अगर ऐसा इलेक्शन होगा, मैं मोहतरमा आपके प्रोग्राम पे कह रहा हूँ, हम इस इलेक्शन को तस्लीम नहीं करेंगे। इन 14 अजला में इलेक्शन के बाद एजुकेशन होगा, और अगर इस किस्म का इलेक्शन कमीशन इलेक्शन कराएगा, जनरल इलेक्शन ये कौम कबूल नहीं करेगी। 1977 में यही हुआ था और उसके बाद पूरी कौम सड़कों पे आई, एजुकेशन हुआ था, पाकिस्तान डिस्टेबलाइज हुआ था और जनरल को मुदाखलत करनी पड़ी थी। तो ये सूरत हाल अगर यहाँ तक पहुंच गई है तो फिर शाह साहब अगर आपको लगता है मुदाखलत तक बात आ सकती है तो फिर आप लोग इस इंतखाब में हिस्सा कैसे ले रहे हैं? क्योंकि आप तो ECP पे बिल्कुल एतमाद नहीं करते। अगर जमहूरियत का आप मजाक उड़ाएंगे, अगर आप इदारों को दफन कर देंगे, अगर आप इदारों को सरकार की लॉन्ड्री बना देंगे, जिस तरह पंजाब असेंबली को आपने लॉ मिनिस्ट्री के ताबे कर दिया है, सॉवरेनिटी ऑफ पार्लियामेंट के लोग कहाँ गए आज? क्यों नहीं बोलते? ह्यूमन राइट्स की जो बात करने वाले थे और आज खामोश क्यों है? 25 मई के उनको एक दबा नहीं दे रहे। शाह साहब एक और बात भी आपने आज कही, आपने कहा कि एक विजिबल हाथ भी है और पंजाब के इंतखाबात में इनविजिबल हाथ भी है। विजिबल अगर हम हुकूमत और उस ब्यूरोक्रेसी जिसके ऊपर आप इल्जाम लगा रहे हैं, तो फिर इनविजिबल हाथ कौन सा है? आपका क्या खदशा है पंजाब के इलेक्शन के हवाले से? वो डॉन के बड़े लंबे हाथ हैं और डॉन बड़ी गहराई में चीजों में जाता है। रिसर्च कीजिए। रिसर्च, क्योंकि जब नाम नहीं लिया जाता और हम सवाल पूछते हैं तो एस्टैब्लिशमेंट की तरफ इशारा होता है। आप कह रहे हैं पंजाब के ज़िमनी इलेक्शन में एस्टैब्लिशमेंट रोल प्ले कर रहा है? मेरे मुंह में लुकमे ना डालिए, मुझे मालूम है बात कैसे की जाती है। इस हवाले से मुझे मालूम है इदारे कैसे लिखवाए जाते हैं और कैसे भी इदारे कैसे लिखे जाते हैं। शाह साहब, क्योंकि जब 2018 में नाम लिए बगैर तनकीद करती थी आपकी मुखालिफ जमातें, तो हमें उससे यही RTS की जब बात की जाती थी तो वो इसी तरफ इशारा जाता था कि आप लोगों को खास प्रिविलेज हासिल है। आप ये कह सकते हैं ऑन रिकॉर्ड कि इस वक्त जो हुकूमत है उसको पंजाब में इस किस्म की सपोर्ट हासिल हो रही है जिसकी आप बात करें, इनविजिबल? मैं अर्ज कर रहा हूँ, अगर इन्होंने ऐसा किया
یہ اس ملک کے ساتھ ظلم کریں گے، یہ پاکستان کو پولیٹیکلی ڈیسٹیبلائز کر دیں گے، اور پاکستان کی اکانومی ٹینک کر رہی ہے، اس وقت اکانومی گر رہی ہے، اور مزید انسرٹنٹی کی صورتحال میں آپ اس ملک کو ڈیفالٹ کی طرف دھکیل رہے ہیں۔ ان کو کوئی ریئلائزیشن ہے کہ اپنے پرسنل ایجنڈا کی خاطر یہ نیشنل ایجنڈا جو ہے اس کو غرق کر رہے ہیں؟ شاہ صاحب، آپ نے ذاتی طور پہ اب کیونکہ میرا تو آپ سے یہ جاننا تھا کہ جو بیک اینڈ فورتھ آپ لوگوں کے اور اداروں کے درمیان چل رہی ہے، لیکن مجھے معاملات اس سے بہت اب آگے جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ جب آپ جیسے محتاط شخصیت بھی اس قسم کی بات کرتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی اپنی جماعت کے اندازے جو باتیں کی گئی ہیں اس بیرونی سازش کے حوالے سے، اس نے نقصان پہنچایا اس ساری چیز کو، کہ معاملہ اس نہج پہ پہنچ گیا کہ آپ کا شکوہ مجھے سیاسی جماعتوں سے زیادہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ سے لگ رہا ہے؟ دیکھیے بات سنیے، جب آپ نہتے لوگوں پر خواتین کے گھروں میں رات کے 3 بجے پھلانگیں گے اور خواتین کی بے حرمتی کریں گے، جب آپ ننھے بچوں پر ٹیئر گیسنگ کریں گے، جب آپ پورے پاکستان کی شاہیں بند کر دیں گے کنٹینرز کھڑے کر کے، جب آپ بلا وجہ بغیر قصور کے لوگوں کو گرفتار کریں گے، تو پھر مجھ جیسا صابر آدمی بھی بولے گا۔ دیکھیے، اب خاموش رہنے کا وقت ختم ہو گیا ہے، اب خاموش رہنا گناہ ہوگا، اس ملک کے ساتھ زیادتی ہوگی، اور آج جو بھی خاموش ہے میں سمجھتا ہوں وہ اپنے ملک کا انصاف نہیں کر رہا۔ شاہ صاحب، میں جاتے جاتے صرف آپ سے یہ شارٹلی یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ اب پھر ہم مزاحمت دیکھیں گے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے، جو کہ مریم نواز کا مشہور جملہ ہے کہ مزاحمت ہوگی تو مفاہمت ہوگی، پریشر اس طریقے سے بلڈ کیا جائے گا؟ ہم پریشر نہیں کر رہے ہیں، بات کر رہے ہیں، ہم سوداگر نہیں ہیں، ہم سودا کرنے نہیں آئے، ہم سوداگر نہیں ہیں، ہم LRO نہیں مانگ رہے، ہم یہ نہیں ہوتا کہ معاہدے کر کے چلے جائیں اور باہر سیر و تفریح کر کے واپس آ جائیں، کبھی دبئی چلے جائیں، کبھی لندن چلے جائیں اور واپس آ جائیں۔ ہمارا جینا مرنا یہی ہے، ملک کے اندر رہ کے پاکستان کے مفادات کا دفاع کرتے آئے ہیں اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے۔ شاہ صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا۔ ناظرین، گفتگو آپ نے سنی اور پاکستان تحریک انصاف کا ایک بریک کی طرف جاتے ہیں۔ ہمارے ساتھ نیّر حسین بخاری صاحب ہوں گے، سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی کے، ان سے بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ اب جو ہم نیب کے ریفارمز کے حوالے سے بات کر رہے ہیں اور جو آج ٹاپک آف ڈسکشن ہے اسی پہ بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ سیکرٹری جنرل پاکستان پیپلز پارٹی نیّر حسین بخاری صاحب ہے۔ بہت شکریہ بخاری صاحب آپ کے وقت کے لیے۔ آج جو بات ہو رہی ہے وہ پاکستان تحریک انصاف بہت سخت تحفظات کا اظہار کر رہی ہے جو قانون سازی کی گئی ہے اس موجودہ حکومت کی طرف سے۔ اب آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گی کہ اب جن کے اوپر کیسز ہیں وہ حکومت میں ہیں، اور یہ سوال پھر اٹھا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف بھی کہ اگر وہی قانون سازی کریں گے تو وہ پھر کانفلکٹ آف انٹرسٹ نہیں ہوگا۔ نیب میں لاکھ خامیاں ضرور ہم اس کے اوپر کئی عرصے سے بات کرتے آ رہے ہیں، لیکن مستقبل کے لیے طے کر لیا جاتا، یہ زیادہ بہتر نہ ہوتا بجائے اس کے کہ یہ خود اپنے لیے فیصلہ کریں؟ میرا خیال ہے یہ ان کی لیگل ٹیم ہے نا جو تحریک انصاف والوں کی، مطلب کہ اپیرنٹلی وہ کوئی الٹریٹ نظر آتے ہیں۔ پرائمریلی جو بھی لیجسلیشن ہوتی ہے وہ کبھی بھی ریٹروسپیکٹیو افیکٹ والی نہیں ہوتی۔ Have you got my point؟ بالکل، ایبسولوٹلی سر۔ جتنی لیجسلیشن دنیا میں جہاں بھی لیجسلیشن ہوتی ہے، جب تک پرٹیکولرلی یہ نہ لکھا جائے کہ ریٹروسپیکٹیو افیکٹ ہوگا، لیکن ریٹروسپیکٹیو افیکٹ لیجسلیشن از ناٹ اے گڈ لیجسلیشن۔ یہ کیوں سمجھ نہیں پا رہے کہ آج جو امینڈمنٹ ہوئی ہے، جو ایکٹ بنا ہے آج جو پریزیڈنٹ نے سائن نہیں کیے، پریزیڈنٹ شوڈ انڈرسٹینڈ کہ اگر تم سائن نہیں کرو گے تو کانسٹیٹیوشن پروویژن ہے، جب جوائنٹ سٹنگ میں پاس ہو جائے گا بل تو اٹ ول بیکم این ایکٹ آف پارلیمنٹ، جب پریزیڈنٹ اس کو پہلے واپس کر دیتا ہے تو اٹ ہیز بیکم ایکٹ آف دی پارلیمنٹ۔ لیکن یہ اس کو دیکھتے نہیں ہے کہ کبھی بھی قانون ریٹروسپیکٹیو افیکٹ والا نہیں بنتا ہوتا۔ یہ ریٹروسپیکٹیو افیکٹ والا قانون نہیں ہے، یہ تو فیوچرسٹک ہے۔ اور اس پر باتیں جو ہم نے امینڈمنٹ کی ہیں، وہ جو آبزرویشن سپریم کورٹ کی، مطلب سعد رفیق کے کیس میں جو آبزرویشن آئی ہوئی ہیں یا باقی کیسز میں جو آبزرویشن سپریم کورٹ کی نیب کے کیسز میں آئی ہیں، ان کو سامنے رکھ کے، اور وہ جو آرڈیننس انہوں نے پہلے جاری کیا، پرٹیکولرلی وہ آرڈیننس جو لیپس کر گیا، وہ جو مس یوز آف پاور پبلک اتھارٹی تھی، اس پہ دیکھیں آپ کی بیوروکریسی کام کرنے کو تیار نہیں، اور پھر وہ جب آرڈیننس آیا تو پھر کچھ گیئر اپ ہوئی چیزیں، لیکن وہ آرڈیننس لیپس کر گیا۔ وہی پروویژن ایکٹ آف پارلیمنٹ بھی ہیں۔ اور کیا نئی بات ہے، بیل آبویسلی بیل کا کنسیپٹ نہیں تھا، لیکن ہائی کورٹ ریٹ پٹیشن میں بیل دیتی تھی،
تو اب وہ اسی کورٹ کو, ٹرائل کورٹ کو اختیار دے دیا گیا. تو یہ کیا برائی ہے؟ اگر مرڈر کیسز میں سیشن کورٹ جو ٹرائل کورٹ ہے وہ بیل دے سکتی ہے یا بیلز کے لیے پٹیشن ان کے فائل ہو سکتی ہیں, تو یہ جو نیب کیسز ہیں اس میں تو کوئی ڈیتھ پینلٹی تو نہیں ہے, اس میں تو لائف امپریزنمنٹ ہے. ٹھیک, اچھا اس میں اگر وہ اگر بیل لے لیتے ہیں تو ابھی آپ یہ دیکھیں کہ مثلا خورشید شاہ کو 2 سال انہوں نے بند رکھا, الٹیمیٹلی سپریم کورٹ نے بیل دے دی, انہوں نے کہا اس کا تو کنیکشن ہی نہیں بنتا. جی تو اس لیے یہ ان کو سمجھے کہ یہ کیونکہ آپ کیسز ان کے بنیں گے تو یہ بینیفٹ تو ان کو پی ٹی آئی والوں کو ملے گا. آپ جو ہمارے پرانے کیسز ہیں اس میں تو ہمارے ایکیوز جتنے بھی ان کی بیلیں ہوئی ہیں وہ تو باہر ہیں, وہ تو ابھی ایویڈنس اسٹیج پہ کیسز ہیں. اسی طرح مس یوز آف اتھارٹی کے حوالے سے بھی ابھی ہمارے ساتھ شاہ صاحب موجود تھے, شاہ محمود صاحب, ان سے بھی ہم نے اس پہ بات تو کی جو آپ پوائنٹ ریز کر رہے ہیں, یہی بات کی گئی. ایک اور بات بخاری صاحب اب آپ سے یہ میں خاص طور پہ جاننا چاہتی ہوں کہ ایک سوال یہ بھی ریز ہو رہا ہے کہ آپ لوگوں نے حکومت بھیجی کیوں؟ آج کی خبر یہ ہے کہ کیبنٹ یہ بات کہہ رہی ہے کہ ہم نے پیٹرولیم کی قیمتیں اس لیے بڑھائیں, یہ آئی ایم ایف کے ساتھ مشروط نہیں تھا معاملہ, یہ تو انٹرنیشنل کرائسس کی وجہ سے. تو ایک بہت ہی زیادہ عوام کو نہیں سمجھ آ رہا کہ اصل میں یہ معاشی فیصلے کن بیسس کے اوپر کیے جا رہے ہیں. لیکن آپ کی جماعت کا موقف میں اس لیے جاننا چاہتی ہوں کہ آپ کی جماعت سے فیصل کنڈی صاحب نے جو پارٹی کا موقف پیش کرتے ہیں انہوں نے کہا کہ ہمارا تو ایڈوائزری پوزیشن ہے, لیکن جو کیبنٹ کے اندر شامل لوگ ہیں وہ یہ آج قائرہ صاحب پریس کانفرنس کر رہے تھے اور وہ کہہ رہے تھے کہ ہم یہ متحدہ حکومت ہے اور ہم سب مل کے یہ فیصلے کر رہے ہیں, ان کو اون کرتے ہیں. کیا پاکستان پیپلز پارٹی اس بات سے بھاگ رہی ہے کہ جو مشکل فیصلے ہو اس کا نتیجہ ہو اس کے لیے گڈ کاپ اور بیڈ کاپ والا رویہ رکھا جائے عوام کے سامنے؟ دیٹ از ناٹ دی ایشو. پرائمرلی یہ ایک بندے کو ون ہیز ٹو انڈرسٹینڈ دس کہ جی ہمارے بیسک ایشوز کیا ہیں. مثلا آپ دیکھیں 2020 میں یہ پی ٹی آئی کے منسٹر دعویٰ کرتے تھے جی ٹریڈ ڈیفیسٹ کم ہو گیا. جب آپ امپورٹ کی چیزیں کریں گے تو ٹریڈ ڈیفیسٹ میں تو کم ہونا تھا. اور پھر جو 2021-22 میں جو آپ نے امپورٹ کی ہیں اور جو ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے اس کو آپ دیکھ لیں کتنا مان گیا, کوئی 4.5 بلین سے 5 بلین ڈالر سے زیادہ کا ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے. سملرلی جو بجٹ ڈیفیسٹ ہے اس کو دیکھیں کہ بجٹ ڈیفیسٹ آبویسلی ابھی بھی جو بجٹ دیا نا اٹس این کیلکولیشن کہ ایکسپیکٹڈ ہمارے ایکسپینسز اتنے اور ایکسپیکٹڈ ہماری انکم. جی سر, لیکن اونرشپ کی بات ہو رہی ہے. اونرشپ سر یہ ایک ٹاپک ہے اس وقت ڈسکشن کا. وی آر ان دی گورنمنٹ, جی ہم کولیشن پارٹنرز ہیں اور کولیشن پارٹنرز کی ایکول رسپانسبلٹی ہے. ہم اپنا پوائنٹ آف ویو کیبنٹ میں ضرور لے کے آتے ہیں اور اس پہ ہمارے قیادت کا انپٹ بھی, آصف علی زرداری صاحب کا انپٹ ہو یا چیئرمین بلاول تو کیبنٹ میں بیٹھے ہیں, اس میں جو ہماری پی ڈی ایم کے ساتھ جب ہمارے لیڈرشپ کے ساتھ ہماری گفتگو شنید ہوتی ہے تو ہم اپنا پوائنٹ آف ویو ضرور لے کے آتے ہیں. لیکن آپ انٹرنیشنل پوائنٹ آف ویو اور فیصلہ سازی کی ذمہ داری بخاری صاحب دونوں چیزوں میں فرق ہے. جب ہم اس گورنمنٹ کا حصہ ہیں تو ایوری بڈی از ایکولی رسپانسبل. صحیح, بہت شکریہ نیر حسین بخاری صاحب, آپ نے ہمارے پروگرام نکالا. گفتگو ناظرین آپ نے سنی. ایک بریک کے بعد ہم تجزیہ حاصل کریں گے اور اس کے لیے ہمارے ساتھ مجیب الرحمان شامی صاحب ہوں گے. بریک کے بعد خوش آمدید. اب اس تمام صورتحال کے اوپر بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ سینئر تجزیہ کار اور صحافی مجیب الرحمان شامی صاحب موجود ہے. بہت شکریہ شامی صاحب آپ کے قیمتی وقت کے لیے. مختلف موضوعات پہ آپ سے بات کرنی ہے, لیکن ایک ٹاپک آف ڈسکشن اس وقت پنجاب میں جو ضمنی انتخابات ہونے ہیں جو کہ اوبویسلی بڑی اہمیت کے بھی حامل ہیں ان حالات میں, جب سب کی نظریں اس بات پہ ہیں کہ پنجاب میں اس وقت ایز آف ناؤ کون سی سیاسی جماعت ہے جس کی مقبولیت ہے اور اس کو جانچا جائے گا ان انتخابات سے. لیکن آج پی ٹی آئی کی طرف سے بڑے تحفظات کا اظہار کیا گیا ہے. ایک تو الیکشن کمیشن کی طرف سے جو نوٹسز مل رہے ہیں اور اس سے بڑھ کر حمزہ شہباز کے حوالے سے بھی, وزیر اعلیٰ پنجاب کے حوالے سے بھی, کہ وہ بیوروکریسی کا استعمال کر رہے ہیں. اور شاہ محمود قریشی صاحب نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ ان انتخابات میں یہ اگر شفاف نہ ہوئے تو عام انتخابات کو تو دفن نہیں سمجھا جائے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ماحول ہے اور جو الزامات لگ رہے ہیں اس میں ایک شفاف انتخابات کی ہم توقع رکھ سکتے ہیں پنجاب میں؟ دیکھیے یہ جو ضمنی انتخابات ہیں ان کی بڑی اہمیت ہے. اس میں جو جماعت جیتے گی بالآخر پنجاب پر اس کی حکومت قائم ہوگی. تو اس لحاظ سے زور تو دونوں جماعتیں لگائیں گی اور الزامات بھی ایک دوسرے پر عائد کیے جائیں گے. مگر آپ یہ ذرا غور کریں کہ ڈسکا کا جو بائی الیکشن ہوا تھا
اور جسے منسوخ کر دیا گیا، اور اس کے بارے میں الیکشن کمیشن کی ایک تحقیقاتی رپورٹ بھی منظر عام پر آ چکی ہے، اور اس میں جو پی ٹی آئی کی حکومت تھی اس نے ریکارڈ قائم کیے تھے دھاندلی کے. آپ کو معلوم ہے کہ جو عملہ تھا وہ غائب ہو گیا تھا، اور اس کے بعد بڑی مشکل سے دستیاب ہوا تھا، اور جس طریقے سے ہیرا پھیری کی گئی تھی، تو ساری تفصیلات جو ہیں وہ ہمارے سامنے آ چکی ہیں. اور اب پی ٹی آئی اگر یہ الزام لگاتی ہے کہ پنجاب میں اس طرح کی دھاندلی ہو رہی ہے تو اس پر بھی توجہ دینی چاہیے، لیکن پی ٹی آئی کو خود ذرا اپنے آپ پر بھی نظر ڈالنی چاہیے. تو جہاں تک پنجاب حکومت کا تعلق ہے، جو موجودہ حکومت ہے، تو اگر پی ٹی آئی کے پاس شکایات ہیں، کوئی اسپیسیفک بات ہے، تو یقیناً منظر عام پر آئے، اور الیکشن کمیشن کو بھی چوکس ہونا چاہیے، اور کسی کو اجازت نہیں ہونی چاہیے کہ وہ انتخابات پر اثر انداز ہو سکے یا ان میں دھاندلی کر سکے. منصفانہ انتخابات لازم ہے، خواہ حکومت کسی کی ہو. اور یہ ظاہر ضمنی انتخابات جو ہوتے ہیں اس میں حکومت تو تبدیل نہیں ہو سکتی، جو حکومت موجود ہوتی ہے اسی نے انتخابات کرانے ہوتے ہیں. لیکن الیکشن کمیشن کے پاس اتنے اختیارات موجود ہیں، اور اس کو وہ اتنا چوکس ضرور ہے کہ کوئی دھاندلی جو ہے اس کا ارتکاب نہ کیا جا سکے. تو پی ٹی آئی کے جو ہمارے دوست ہیں ان کو چاہیے کہ جتنا زور وہ الزامات لگانے پر لگا رہے ہیں اتنا ان انتخابات کی نگرانی پر بھی لگائیں. اپنے پارٹی ورکرز کو آرگنائز کریں، اپنے پارٹی کی صف بندی کریں اور نگرانی کریں ان انتخابات کی. اور غیر جانبدار مبصرین ہیں ان کو بھی مدعو کریں، اور تاکہ ایک انتخابات جو ہیں ایسے ہو سکیں جن پر لوگوں کو اعتماد ہو. صحیح. اب شامی صاحب ایک اور بھی جو متحدہ حکومت وفاق میں بیٹھی ہوئی ہے ان کے بیانات، اور خاص کر کیونکہ معیشت اس وقت سب سے بڑا مسئلہ ہے، اس کے حوالے سے جو ان کی کا بیانیہ ہے، جو بات چیت ہے، اس کے اوپر بھی بڑے سوالات اس وقت اٹھ رہے ہیں. ایک تو عام آدمی وہ تکنیکی ٹرمز کو سمجھتا نہیں ہے معیشت کے حوالے سے، وہ جو بوجھ پڑ رہا ہوتا ہے ان کو صرف وہی نظر آ رہا ہوتا ہے. موجودہ حکومت نے پہلے ایک بیانات رکھے سامنے اور ایک موقف رکھا. انہوں نے کہا IMF کی بڑی سخت شرائط ہیں اور یہ ہمیں مشکل فیصلے کرنے پڑ رہے ہیں. آج ہمیں کیبنٹ سے یہ خبر مل رہی تھی کہ وہاں پر پرائم منسٹر صاحب نے یہ بات کہی کہ یہ IMF کے ساتھ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھانے کا کوئی تعلق نہیں ہے، بین الاقوامی جو حالات ہیں اس کی طرف انہوں نے حوالہ دیا. تو آپ کیا پھر عوام یہ پوچھنے میں اس وقت حق بجانب ہیں کہ آخرکار یہ تجربے کار ٹیم جو آئی مسلم لیگ نون کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ ان کی معاشی ٹیم تجزیہ کافی تجربے کار ہے، تو وہ واضح کیوں نہیں ان کی پرائیورٹیز اس کے حوالے سے؟ اور اگر معیشت سنبھال نہیں سکتے تھے تو پھر حکومت میں آئے کیوں؟ دیکھیں، اس سوال کا تو جواب وہی دے سکتے ہیں کہ وہ تحریک عدم اعتماد کیوں لائے اور حکومت میں کیوں آئے. لیکن بنیادی بات یہ ہے کہ حالات بہت مشکل ہیں. پی ٹی آئی کو بھی مشکلات کا سامنا تھا، اور اب اتحادی حکومت کو بھی مشکلات کا سامنا ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ کوئی میثاق معیشت طے پا جاتا، دونوں جماعتیں جو ہیں ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھتی اور اس یہ مشکل صورتحال کا مقابلہ کرنے کی تدبیر کرتی اجتماعی طور پر. لیکن بدقسمتی سے ایسا نہیں ہوا. معیشت پر سیاست کل بھی ہو رہی تھی اور آج بھی ہو رہی ہے. تو پی ٹی آئی کی حکومت جو ہے اس کی اپوزیشن جو آج حکومت میں ہے اس نے اس کا جینا حرام کر رکھا تھا، اور آج پی ٹی آئی جو ہے وہ اپوزیشن کر رہی ہے اور حکومت کو نشانہ بنائے ہوئے ہے. لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ اگر عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، اگر عالمی منڈی جو ہے اس میں ایک بحران پیدا ہو رہا ہے، یوکرین کی اور روس کی جنگ جو ہے اس نے دنیا کو جھنجھوڑ کے اور ہلا کے رکھ دیا ہے، تو پاکستان جو ہے اس کے بس میں نہیں ہے کہ اپنے آپ کو ساری صورتحال سے بچا سکے. ہماری اجتماعی ول جو ہے وہی ہمیں نقصانات سے بچا سکتی ہے، اور اجتماعی جو ہے رد عمل وہی ہمارا تحفظ کر سکتا ہے. لیکن ایسا ممکن نظر نہیں آ رہا، اور اس وقت حکومت جو ہے وہ ایک دباؤ میں ہے. اور لازم یہ ہے کہ IMF کے ساتھ جو ہمارا معاملہ طے پانا تھا وہ جلد از جلد طے پا جائے، تاکہ کوئی بے یقینی کی صورتحال ختم ہو اور اب کسی نہ کسی حد تک معیشت کو سنبھالا جا سکے.
اعلان کیا گیا ہے مفتاح اسماعیل صاحب کی طرف سے کہ کسی وقت بھی یہ معاہدہ ہو سکتا ہے اور بس 1-2 روز کی بات ہے. اگر ایسا ہو گیا تو پھر ہوا کا رخ کچھ نہ کچھ تبدیل ہو جائے گا. تبدیل نہ بھی ہوا تو ہوا کچھ نہ کچھ ٹھہرے گی ضرور, لیکن اگر ایسا نہیں ہوا تو پھر بے یقینی کے سائے بڑھتے چلے جائیں گے اور موجودہ حکومت کی مشکلات میں اضافہ ہوگا. ہم اس کے ساتھ ہمدردی کا اظہار تو کر سکتے ہیں لیکن حالات کو تبدیل نہیں کر سکتے. شامی صاحب اس کے علاوہ بھی کہ اصل وجہ یہ جو ایک متحدہ حکومت ہے ان کی, عمران خان کی حکومت کو وقت سے کچھ عرصہ پہلے گھر بھیجنے کی وجہ آخر کیا تھی؟ وہ ایک جو بیان آتا ہے وہ آگ میں ایندھن ڈالنے کے برابر ہوتا ہے. خرم دستگیر صاحب نے ایک بات کہہ دی جس کو بہت زیادہ پی ٹی آئی آج کل استعمال کر رہی ہے, آپ نے سنا ہوگا, اور اس بات کو رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی انڈورس کیا اور پیپلز پارٹی کے حلقوں نے بھی, کہ ایک تو وجہ یہ تھی حکومت میں آنے کی کہ ان کے پاس ایسی اطلاعات تھیں کہ عمران خان صاحب اپنے گٹھ جوڑ کے ذریعے 15 سال کی پلاننگ بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں, اور یہ جو سال ہے اس وقت گزر رہا اس کی آخر تک انہوں نے یہ جو تمام اس وقت حکومت میں اور اس وقت اپوزیشن میں تھے ان سب نے جیلوں میں ہونا تھا, ان کے کیسز اس قسم کے شکل اختیار کر جاتے. تو اب اس کو جو جواز بنا رہے ہیں اور خان صاحب نے آج اعلان کیا کہ وہ یہ نیب کی جو ترامیم ہے اس کو وہ سپریم کورٹ لے کر جا رہے ہیں, تو یہ تقویت دیتا ہے پی ٹی آئی کے اس بیانیے کو کہ یہ اپنے کیسز ختم کرنے کے لیے آئے تھے حکومت میں, یا پھر آن دی ادر ہینڈ حکومت کا یہ کہنا کہ ایک ڈیموکریٹک سسٹم کے اندر اپنی گورننس کے ذریعے نہیں بلکہ کسی خاص جو ان کو پریویلیج حاصل تھی اس کے ذریعے ایک لمبی پلاننگ کی جا رہی تھی 15 سال کی, اور ہمارے لیے ایک جمہوری طریقہ نو کانفیڈنس کا اپنانا بہت ضروری تھا. آپ کیسے دیکھتے ہیں اس کو؟ دیکھیے اب یہ تو سیاسی جماعتوں کے اپنے اپنے بیانیے ہیں, اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ نیب کے قانون میں ترامیم ہوئی ہیں, اور یہ کئی ترامیم تو ایسی ہیں جو پی ٹی آئی نے بھی کی تھی آرڈیننس کے ذریعے, پھر وہ آرڈیننس لیپس ہو گیا. مناسب بات تو یہ ہوتی کہ ساری سیاسی جماعتیں مل کر اتفاق رائے سے نیب کے قانون میں ترامیم کرتی, لیکن ایسا نہیں ہو سکا. اب جو ترمیمیں کی گئی ہیں اس کو پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ وہ عدالت میں چیلنج کرے گی. اس کو حق حاصل ہے کہ عدالت میں چیلنج کریں, اور اگر بعض ترامیم نامناسب ہیں تو ان کو قانون کا حصہ نہیں رہنا چاہیے, تو عدالت اس کا فیصلہ کر دے گی. اب جو مسلم لیگ نون کے بعض رہنماؤں نے کہا ہے کہ ان کے خلاف اقدامات کیے جا رہے تھے, ان کو جیل بھجوانے کی کوشش کی جا رہی تھی اور من پسند کی عدالتیں بنا کر ان کے خلاف مقدمات قائم کیے جانا تھے, تو بھی آپ نظر انداز تو نہیں کر سکتے. یقیناً جو نیب میں کے قانون میں ترامیم ہوئی ہیں اس سے کچھ لوگوں کو فائدہ پہنچے گا. اب وہ فائدہ ان کو پہنچنا چاہیے تھا, ان کے خلاف انتقامی کارروائی ہو رہی تھی یا ان کے خلاف انصاف کے تقاضے پورے ہو رہے تھے, یہ تو معاملہ عدالت فیصلہ کر سکے گی اور کرے گی. مگر پی ٹی آئی کو اپنے بیانیے پر اصرار کرنے کا حق حاصل ہے اور اتحادی جماعتوں کو اپنی بات کہنے کا حق حاصل ہے. اگر وہ اب رائے عامہ فیصلہ کرے گی یا عدالتیں فیصلہ کریں گی. جی بہت بہت شکریہ مجیب الرحمان شامزین. گفتگو آپ نے سنی, اس میں جو نیب کی ترامیم ہے اس کے اندر پھر یہ سوال بھی اٹھتا ہے کہ اس وقت پی ٹی آئی نے جن باتوں کو مد نظر رکھا تھا بیوروکریسی کے حوالے سے اور جو کاروباری طبقے کے حوالے سے ان کی مشکلات جو پیدا ہو رہی تھی اور ایک مجبوری بن گیا تھا اس وقت بھی پی ٹی آئی کی طرف سے یہ ترامیم کرنا, کیا جب یہ تنقید کی جا رہی ہے اس وقت تو تب بھی پی ٹی آئی اس بات کو مد نظر رکھ رہی ہے یا نہیں؟ آج کے لیے اجازت دیجیے, خدا حافظ. ہر پیر سے جمعہ اپنے فیوریٹ شو نیوز آئی کو یوٹیوب پر دیکھنے کے لیے ڈان نیوز کے آفیشیل یوٹیوب چینل پر آئیے, اس کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کیجیے.